پھر فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے ایمان والو صبر سے مدد لو, نماز سے مدد لو. کربلا کے واقعے میں آپ دیکھیں گے صبر ہے صلاۃ ہے, صبر ہے صلاۃ. یہاں صبر کو پہلے صلاۃ سے کیوں رکھا؟ آپ کو معلوم ہے حضرت قاسم شہید ہو رہے ہیں, حسین صبر سے مدد لے رہے ہیں. علی اکبر کی شہادت ہو رہی ہے, حسین استعینوا بالصبر پر عمل کر رہے ہیں. علی اصغر کی شہادت ہو رہی ہے, حسین یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر, صبر کے ساتھ ہیں. دیکھ رہے ہیں یہ ایک ایک کر کے سارا کنبا کٹ رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر, صبر کے ساتھ ہیں حسین. اس لیے صبر کو پہلے رکھا. اور جب آپ اکیلے رہے, تلواریں آپ کی طرف آ رہی ہیں, نیزے آپ کی طرف آ رہے ہیں, آپ کو شہید کرنے کا موقع آیا ہے, واستعینوا بالصبر والصلاۃ, آپ سجدے میں گریں. کہ خدا نے فرمایا اے ایمان والو صبر سے مدد لو, صلات سے مدد لو. حضرت حسین سر بسجود ہو گئے. خدا کے حکم کے پابند ہے حسین, خدا کے حکم پر قربان ہونے والے حسین, تو آپ سر بسجود ہو گئے. عامل حیدرآبادی حسینی رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں شمشیر بکف خاتل ہو کھڑا, شمشیر بکف خاتل ہو کھڑا اور کوئی رہے سجدے میں پڑا, شمشیر بکف خاتل ہو کھڑا اور کوئی رہے سجدے میں پڑا. کہتی ہے زمین کرب و بلا, کہتی ہے زمین کرب و بلا, اس شان کا سجدہ کھیل نہیں. کہتی ہے زمین کرب و بلا, کہتی ہے زمین کرب و بلا, کہتی ہے زمین کرب و بلا, اس شان کا سجدہ کھیل.